بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله هر وقت تصابر میں مدینے کی گلی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو بن جاؤں مدینے کا مسافر اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر پھر روتی ہوئی تیبہ کو بارات چلی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو آقا کا گدا کیسے جل جو کے غلام مدنی ہو کیسے جل جو کے غلام مدنی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل وعلیکم السلام آپ کا نام عدنان افضل میرا نام ہے آپ کی تعلیم ایم ایس سی میتھمیٹکس ہے سکول کا نام فیض میموریل ہائی سکول ہے ہمارے سکول کا نیم کتنا عرصہ ہو گیا اس کی نا کتنا عرصہ ہو گیا تقریباً 26 سال ہو گئے ہیں 26 سال تو بچوں کے والدین کو شعور ہے یہاں پہ اویئرنیس ہے کچھ لوگوں کو ہے لیکن مطلب کم لوگ ہیں جن کو اویئرنیس ہے زیادہ لوگوں کو نہیں ہے ان کو نہیں پتہ کہ ایجوکیشن کیا ہے یا ایجوکیشن کا کیا پرپز ہے یا کیا فائدہ ہو سکتا ہے وہ اس کی اویئرنیس کے لیے نا یہ اسکول ہے یا سمجھ لیں کہ یہاں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ غریب فیملی سے بلانگ کرتے ہیں ان کا وہ رہن سہن یا باقی چیزیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ کوئی دو چار کلاسیں پڑھے اور کام کرے لیکن اس لیے اسکول ہے اس میں فیس وغیرہ ہم نے بہت کم رکھی ہوئی ہے کہ یہاں بچے آ کے مطلب ان کو فیس میں پرابلم نہ ہو زیادہ تر فیملیز کے جو والدین ہیں وہ مزدور ہیں اور وہ فیس کو افورڈ نہیں کر سکتے اور ہم لوگ ان کو پھر فیس کے معاملے میں تنگ نہیں کرتے بالکل منیمم جتنا وہ ایزیلی افورڈ کر سکتے ہیں ہم وہ فیس لیتے ہیں تاکہ وہ آرام سے مطلب ایجوکیشن کے معاملے میں ان کو کوئی نہ مسئلہ نہ آئے اور ایزیلی وہ اچھے سے نا ایجوکیشن یہاں پہ حاصل کر سکے اور میکسیمم یہ اسکول میٹرک تک ہے اور اس کے علاوہ ہم پرائیویٹ ان کو آگے بھی ایف اے ایف ایس سی وغیرہ کرا لیتے ہیں ایف اے وغیرہ آئی کام وغیرہ ٹی سی مسئلہ وغیرہ اسکول کے لیے نہیں مسئلہ کوئی اسکول کے لیے نہیں الحمدللہ یہ 26 سال سے چل رہا ہے اور یہ جو بچے پڑھ کے گئے ہیں کوئی اچھی اچھی پوسٹوں پہ بھی یہاں سے پہنچے ہوئے ہیں اور الحمدللہ ہم لوگ کر رہے ہیں کوشش باقی اللہ خیر کرے کوئی پیغام دیں بچوں کے والدین کو بچوں کے والدین کو یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے بچوں کو لازمی پڑھائیں ہم لوگوں میں یہ ایک سیکوینس چلا ہوا ہے کہ پڑھ کے کیا کر لے گا بچہ
हम चाहते हैं एजुकेशन का पर्पज़ जस्ट यही नहीं कि बच्चा बस पढ़ ले और कोई जॉब हासिल कर ले। एजुकेशन का पर्पज़ ये भी है कि वो पढ़े और उसको शोर आएगा। एजुकेशन जो तलीम है वो शोर देती है, खाली वो आपको जॉब नहीं देगी, आपको शोर भी देगी। अगर आप पढ़े लिखे हो, आप जाहल बंदे से ज़्यादा अच्छे से बाकी चीज़ों को मैनेज कर सकते हो, लाइफ अच्छी गुजार सकते हो, बाकी जो सीक्वेंस है लाइफ का वो सारा कुछ बेटर कर सकते हो। बजाय कि अनपढ़ और नबी पाक का भी कॉल है कि अनपढ़ और जो पढ़ा लिखा है वो कभी बराबर नहीं हो सकते। तो इसलिए यही पैगाम है कि लाजमी अपने बच्चों को पढ़ाएँ, अच्छी एजुकेशन दें उनको, ये उनके लिए ज़रूरत भी है। थैंक यू जी, थैंक्स आपका।